हमारे साथ जनरल साहिद महमूद मौजूद हैं, वाइस मार्शल इजाज़ मलिक भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं. थैंक यू जेंटलमैन फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम. आई स्टार्ट विद यू जनरल साहब. ये कहाँ होता था, कभी ऐसा हुआ था कि अमरीकी सदर आके नेतन्याहू को या इजरायली प्राइम मिनिस्टर के हवाले से, इजरायली प्रेसिडेंट के हवाले से ऐसी बातें कर दे? इसी वजह से कुछ क्वेश्चंस हैं. डू यू थिंक कि ये थोड़ा सा ऑर्केस्ट्रेटेड है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. फरिया, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट. दिस इज़ अमेरिकन स्टाइल. मुझे जो लगता है ये वो गुस्से में होंगे, ज़रूर होंगे, लेकिन उनका मतलब नहीं है जो वो कहना चाह रहे हैं, क्योंकि दे हैज़ बीन पार्टनर विद दिस वॉर. इसराइल का उनका पार्टनर है, और जब चीज़ें ये उनकी भी एम्बेरसमेंट है. देखिए, पहली एम्बेरसमेंट तो इनको वही ले लेनी चाहिए थी जब संडे को एक दौर रहता था डायलॉग का, जब इसराइल ने हमला किया ईरान के ऊपर. तो आपको याद होगा जो अमेरिका और ईरान का जो डायलॉग हो रहा था, उसका एक राउंड रहता था. गो के वो डायलॉग कोई कामयाब की तरफ नहीं जा रहा था, बट एक दिन जो रहता था उस दिन वो पीस को चांस देना चाहिए था. तो वन डे बिफोर आप देखते हैं कि अटैक हो जाता है जी इसराइल का. फिर आप दूसरा ट्रंप का जो इंसिडेंट होता है कि वो कहते हैं जी मैं 2 वीक्स वेट करूंगा एंड सेकेंड डे यू अटैक. तो वो दूसरी चीज़ होगी. तो अब ये काफ़ी चीज़ें, तो मेरे ख्याल में ये एक स्टाइल है उनका. ये अमेरिकन की एक आदत है कि वो अपने पास्ट को, उन्हें पता होता है कि किस ऑडियंस को हमने कौन सी चीज़ बुरी लग रही है हमारे बारे में, तो वो पहले ही उसको एड्रेस करके अपनी गलती कह लें, या हमने वी हैव मेड मिस्टेक्स इन इराक, वी हैव डन अ शेमफुल विड्रॉल फ्राम अफगानिस्तान. तो ये हिस्ट्री में बहुत चीज़ें होती रही हैं. दिस इज़ काइंड ऑफ हैबिट. बट एनीवेज, इस वक्त सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये एंटी वॉर जो ट्रंप है वो कब कन्वर्ट होगा प्रो पीस में. देखिए, एक वॉर इज ओवर, मे बी ये बैटल भी खत्म हो गया, लेकिन हु कैन गिव गारंटी? ये सीज फायर लेबनान में भी इजराइल ने किया, और उसके बाद वायलेशंस हम देख रहे हैं. वो इतनी हद तक ये ज्यूइश ज़ायनिज़्म नीचे जा चुका है कि वो आज जो 21 बंदे कल इन्होंने मारे हैं जी, जो खाने लेने के लिए लाइन में खड़े थे, 21 पीपल कोल्ड. उस तरफ तो लोगों की अभी तक तवज्जो ही नहीं जा रही. तो ये तो इनका एक ज़हनी एक अप्रोच है टुवर्ड्स द ह्यूमैनिटी. दिस इज़ अ सीरियस थिंग. लेकिन ये मैं जो कहना चाह रहा हूँ कि ये बैटल तो भी ख़त्म हो गई है, वॉर में भी रुक भी गई है, लेकिन जो रीज़न फॉर कॉन्फ्लिक्ट है उसको जब तक हम एड्रेस नहीं करेंगे तो दे विल कीप क्रिएटिंग द कसस ब्लाय, फॉल्स फ्लैग होगा, कभी क्या होगा, दे विल कीप क्रिएटिंग ये. तो ये वॉर जारी रहेगी. तो वो जो बेसिक फंडामेंटल इश्यूज है, उनको, कॉन्फ्लिक्ट के जो रीजंस है, उनको एड्रेस करने के लिए ट्रंप विल हैव टू प्ले अ रोल, या व्हाइट हाउस जब वो रोल प्ले करेगा तो फिर हम अप्रिशिएट करेंगे कि अब एक्चुअल डायरेक्शन में चीजें जाना शुरू. राइट. सो वाइस मार्शल इजाज़ मलिक, ये आपको आर्टिफिशियल लग रहा है इस वक्त जो हुआ है, या हम एट बेस्ट हम कह सकते हैं कि परमानेंट सोल्यूशन नहीं लग रहा? व्हाट डू यू थिंक? देखिए, ये पूरी कैंपेन जो है वो इजराइल और अमेरिका ने ऑर्केस्ट्रेट की. अमेरिका ने इजराइल के लिए एक इन्वायरमेंट जो है वो इनको मिडिल ईस्ट में प्रोवाइड की, और फिर इनके जो कॉमन ऑब्जेक्टिव्स थे उसको परसू करने के लिए उन्होंने तकरीबन 2 हफ्ते पहले ईरान पे चढ़ाई कर दी. और फिर उसका अल्टीमेट हमने देखा कि जब इजराइल का नुकसान होना शुरू हो गया और एक तरह से एक स्टेलमेट की तरफ चीज़ें जाना शुरू होगी, दोनों तरफ नुकसान तो हो रहे हैं, तो उसमें अमेरिका खुद फिजिकली उस कैपेबिलिटी के साथ आ गया, जो कि एक अल्टीमेट एयर पावर एप्लीकेशन समझी जाती है कि B-2 तैयारों से बॉम्बिंग. तो वो भी करके उन्होंने देख लिया. लेकिन जो आखिरी हिस्सा है इस पूरी कैंपेन का, वो मुझे लगता है कि ये मैनेज किया गया है, और ये एक तरह से शेप अप किया गया है कि जिसमें सबको एक फेस सेविंग मिल जाए और एक एग्जिट विंडो तलाश की जाए, क्योंकि जो उनके ऑब्जेक्टिव्स थे. इफ यू अलाउ मी सर, द फैक्ट कि तीनों की फेस सेविंग की बात हो रही है, तासुर तो ये था कि इजराइल एक हवा है, तासुर तो ये था अमेरिका को कोई चैलेंज ही नहीं कर सकता. सो अमेरिका इजराइल एक तरफ हो और एक तरफ ईरान हो, और बात हो रही हो कि फेस सेविंग मिले, तो इन इटसेल्फ ये एक विक्ट्री है ईरान के लिए. जी देखिए, किसी भी कॉन्फ्लिक्ट में, किसी भी आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट में, जो आपके स्टेटेड या हिडन ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, जो कि हम ग्लीन करते हैं, जो उसका बिल्डअप होता है उसमें, अगर आप एंड ऑफ द कॉन्फ्लिक्ट आपने ये देखना है कि किसने वो अपने ऑब्जेक्टिव अचीव किए. तो अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं क्विकली 3 ऑब्जेक्टिव्स मेरे ख्याल में बनते हैं इजराइल और अमेरिका के मुश्तरका ईरान के खिलाफ.
وہ پہلا یہ کہ ایران کے پاس سپوزڈلی ایک آلموسٹ کمپلیٹڈ یا نیئر کمپلیشن ایک نیوکلیئر کیپیبلٹی ہے، ہم نے اس کو ختم کرنا۔ دوسرا آبجیکٹیو یہ ہے کہ ایران کی جو ان کی ایک فزیکل پار پروجیکشن تھی تھرو پراکسیز، وہ حماس یا حزب اللہ اور اس کو وہ پروجیکٹ کرتے تھے، اور اسرائیل کے لیے ایک ہمیشہ اس کی ایک نیوسنس رہتی تھی۔ اور تیسرا یہ تھا کہ رجیم چینج کیا جائے، اور رجیم چینج سے ان کے پھر دو آپ کہہ لیں کہ اور اس میں ان کی خواہشات تھیں۔ ایک یہ ہے کہ اس وقت ایران از دی اونلی ڈیفائنڈ اسٹیٹ ان دی مڈل ایسٹ فرام اسرائیل اور امریکن پرسپیکٹو، اور ایران اپنے آپ کو ان کے فائنینشیل سسٹم سے ایران نے باہر رکھا ہوا ہے، ان کے اکنامک آرڈر سے ایران نے باہر رکھا ہوا ہے، اور ایران سروائیو کر رہا ہے، سسٹین کر رہا ہے، وہ ڈالر کے بغیر وہ اپنی آئل ٹریڈ کر رہا ہے۔ تو وہ چیز وہ چاہتے تھے کہ رجیم چینج کے ذریعے ہم ایک ایسا پرو ویسٹ رجیم لے آئیں جو کہ موجودہ تھیوکریٹک رجیم سے ڈفرینٹ ہو، اور وہ ایک طرح سے ایک سافٹ یا آپ کہہ لیں کہ کوآپریٹو رجیم۔ اب آپ دیکھ لیں ان میں سے کون سا آبجیکٹیو انہوں نے اچیو کیا، ماں سوائے ان کی پراکسیز کو کمزور کرنے کے اور ان کو نیوٹرلائز کرنے کے، باقی کوئی آبجیکٹیو انہوں نے اچیو نہیں۔ اوکے، یہ دیکھیے بڑا اہم انالیسس ہے۔ اف یو الاؤ می تھوڑا سا آگے چلتے ہیں اس پہ۔ اس جنگ بندی کے حوالے سے قطر کا بھی اہم کردار سامنے آیا ہے۔ امریکی اور برطانوی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق ایران اور اسرائیل کے درمیان ممکنہ جنگ بندی کے معاہدے میں قطر نے اہم سفارتی کردار ادا کیا ہے۔ قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے اس معاہدے کو طے کروانے میں براہ راست مداخلت کی۔ قطر نے اس وقت ثالثی کا کردار ادا کیا جب امریکہ کی جانب سے جنگ بندی کی تجویز ایران تک پہنچانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ قطری وزیر اعظم نے ایرانی حکام سے ٹیلی فونک رابطہ کیا، جو اس وقت خاص طور پر اہمیت اختیار کر گیا جب ایران نے خطے میں امریکی فوجی اڈوں بشمول قطر میں موجود اڈے کو نشانہ بنایا تھا۔ اسرائیل اور ایران کے درمیان گھمسان کی جنگ جو مزید طویل، وسیع اور شدید ہونے جا رہی تھی، لیکن گزشتہ شب اچانک اور غیر متوقع طور پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دونوں ممالک کے درمیان سیز فائر کا اعلان کر کے دنیا کو حیران کر دیا۔ اس حوالے سے امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز جو کہہ رہا ہے وہ یہ ہے کہ وائٹ ہاؤس کے ایک اعلی عہدیدار نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر بتایا کہ ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی کا اعلان کر کے صدر ٹرمپ اپنے قریبی حلقوں کو بھی سرپرائز کر چکے ہیں۔ امریکی عہدیدار نے مزید بتایا کہ صدر ٹرمپ نے دونوں ممالک کے درمیان طے پا جانے والی جنگ بندی معاہدے سے متعلق اپنی کابینہ کو بھی اس وقت بتایا جب تک وہ خود اکیلے سب کچھ فائنل کر چکے تھے۔ جنگ بندی معاہدے کے لیے صدر ٹرمپ نے قطر کی ثالثی میں اسرائیلی وزیر اعظم اور ایرانی حکومت سے بات چیت کی۔ امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی نے جنگ بندی کی بات چیت میں کردار ادا کیا تھا۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی کی ان کوششوں کو صدر ٹرمپ نے کسی کو اس حوالے سے کچھ نہیں بتایا تھا۔ سو اس کے اوپر بھی نیو یارک ٹائمز کامنٹ کرتا ہے، اور جو بیانات وہ دے رہے تھے وہ ایسے ظاہر کرتے آئے جیسے وہ جنگ کو طول دینا چاہ رہے ہوں۔ امریکی عہدیدار کے مطابق ایرانی قیادت سے امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس، وزیر خارجہ مارکو روبیو اور خصوصی ایلچی نے قطر کی ثالثی میں رابطہ کیا تھا، کیونکہ یہ حضرات گزشتہ اپریل سے جوری معاہدے کی کوششوں میں بھی ایران کے ساتھ رابطے میں تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ان تینوں امریکی عہدیداروں نے ایرانی حکام سے براہ راست اور بالواسطہ دونوں ذرائع سے رابطے کیے تھے۔ سو جنرل صاحب ضرور کامنٹ کیجیے گا، جو مارشل صاحب کہہ رہے ہیں کہ آبجیکٹیوز بھی اچیو نہیں ہو سکے۔ ایران کے ساتھ ٹون بھی آپ کو فرق نظر آئی ہے امریکہ کی، اسرائیل کے اوپر غصہ بھی آ گیا ہے۔ سو آر وی گوئنگ ٹو سی سم چینج؟ دیکھیے فریہ، میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ جب تک کانفلکٹ ریزولوشن کی طرف نہیں جائیں گے، میں اس وقت تک اس چینج کو ماننے کو تیار نہیں۔ رائٹ، دیکھیں نا، فلسطین کی جو ہے 2 اسٹیٹس، لیٹس سے کہ آپ کہیں جی اینڈ اسٹیٹ یہ کہ اس ریجن میں چلے جائیں کہ جی فلسطین کی ہم 2 اسٹیٹ سلوشن ہے اور ہم اس کو اچیو کیسے کرنا ہے، اس کا ایک روڈ میپ نکلے، اس میں پھر جو بھی کردار ادا کرنا ہے، سعودی عرب بھی یہی کہتا ہے، یہ سب سارے دس از دی ریکوائرمنٹ۔ جب تک یہ کانفلکٹ رہے گا، اب دیکھیں نا، آپ نے 60,000 کے قریب وہاں پہ کلنگز ہیں، ایرانین یوتھ نے بھی یہ دیکھ لیا وٹ ہیز ہیپنڈ۔
جنہوں نے یہ جنگ دیکھ لی ہے ان کے اندر جو نفرت کا بیج دیکھیں نا. ایران کے اندر ایک سیکشن ایسے بھی لوگوں کا اسٹیبلش ہو رہا تھا جو اپنی آئیڈیولوجیکل ریولوشنری فورسز سے خوش نہیں تھا, وہ تھوڑی سی چینج چاہتے تھے, وہ نکلنا چاہتے ہیں ہمارے یوتھ. لیکن آپ نے یہ جنگ ان کے اوپر ڈال کے فردر ان کو اسٹرینتھن کیا, آپ نے ان کو جوڑا ہے اور اس کو ان کی ایک نفرت یہاں پہ پیدا ہوئی ہے. ایران کو اس کا فائدہ ہوا ہے اس کرائسس کا, ٹو بی ویری آنیسٹ. کوئی رجیم چینج ہونے نہیں والا فیوچر میں. رجیم سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, اس کی انوائرمنٹ ہی نہیں ہے. دیکھیں رجیم کو انہوں نے اپنا سسٹم رکھا ہوا ہے, وہ آئی آر جی میں ہی رہے گی نا رجیم. اور کدھر لیٹ سے کہ اللہ نہ کرے کہ شہادت ہو جاتی سپریم کمانڈر کی, تو دے ہیو دیئر سسٹم. پھر آئی آر جی انہی میں سے کسی نے یا ریولوشنری آئیڈیالوجیز میں سے کسی نے ٹیک اوور کرنا تھا. انہوں نے سیکنڈ, تھرڈ, فورتھ, ففتھ, ایوری تھنگ از ورکڈ آؤٹ اوور دیئر جی. تو وہ کنٹینیو رکھنا تھا. بلکہ جب سپریم کمانڈر کے ساتھ جو افیلیشن ہے لوگوں کی ادر دین ایران, پوری دنیا میں وہ پھیلے ان کے فالوورز, وہ بھی اس چیز کے ساتھ, اور جو ڈیفائنس کے ساتھ جب آپ جڑتے ہیں نا تو اس کے پھر پروٹیکٹڈ اپلیکیشن ہوتی ہے جی, وہ لانگ ٹائم جاتی ہے.